أحزان قلبي لا تزل حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. امام سے پہلے تکبیر تحریمہ مکمل کرنے کا حکم. سوال ہے، نماز شروع کرتے وقت اگر کوئی امام کے تکبیر تحریمہ یعنی اللہ اکبر مکمل کرنے سے پہلے ہی اپنی تکبیر تحریمہ مکمل کہہ دے تو کیا وہ نماز میں شریک ہو گیا یا اس کو نماز لٹانی پڑے گی؟ اگر ایسے ہی نماز مکمل کر لے تو کیا حکم ہے؟ محمد وسیم انڈیا سے. اس کا جواب یہ ہے کہ جماعت سے امام کے پیچھے نماز پڑھنے کی صورت میں مقتدی پر لازم ہے کہ اس کی تکبیر تحریمہ امام کی تکبیر تحریمہ سے مؤخر ہو، یعنی اس کی تکبیر امام کی تکبیر کے بعد ختم ہو. اگر مقتدی نے اپنی تکبیر تحریمہ امام کی تکبیر تحریمہ سے پہلے ہی مکمل کر لی تو وہ مقتدی اس امام کی اقتداء میں اس جماعت میں شامل ہی نہیں ہوا. لہذا اسے چاہیے کہ امام کے تکبیر تحریمہ مکمل کرنے کے بعد دوبارہ تکبیر تحریمہ کہے. اگر اس نے دوبارہ تکبیر تحریمہ نہیں لٹائی اور ایسے ہی نماز پڑھ لی تو اس کی نماز اس امام کی اقتداء میں نہیں ہوئی، اس لیے اس کو یہ نماز دوبارہ لٹانی پڑے گی. واللہ اعلم بالصواب. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، حکیم اسحاق آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا بھی نہ بھولیں تاکہ چینل پر آنے والی ہر ویڈیو فوراً آپ کو مل سکے.